یاد آخه ما میشه که یک باشی ره گی یاد آخه ما یا زهرا یا صاحب زمان سب شامل نه هوده و داشی ره گی یا رغا بلو سر امام شهکے اجرکم اللہ ہائے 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 ارے کیا رغا خیمام شہکے ایک اداسی رہ گئی کیا رغا خیمام رکھ گئی صرف رونے کو محمد کی نواشی رہ گئی کیا رہا خیموت دو دن بہت سن لو مصائب کے پھر اس کے بعد ماتم شروع کر کے مولا کی بارگاہ تک جائے پہلا بیان سنو ارے مسلمان تمہاری غیرت کیا مر گئی اے مسلمان غیرت کیا مر گئی تماشائی تھی زینب منہ چھپاتی رہ گئی ارے ہر تماچے پر سکینہ منہ پہ رکھ کے ننے ہاتھ ہر تماچے پر یا زہرہ یا صاحب زمان منہ پہ رکھے کہ ننہا نیل رخ ساروں کے خاجی کو دکھا یا بلفر یا بلفر ارے چھینتا تھا شیم چادے اور زیر چھینتا تھا شیم چادر اور زینب بار بار اپنی چادر کے محافظ کو بلاتی رہ ارے قید میں بالی سکینہ کو ملا بابا کس قید میں بالی سکینہ کو ملا بابا کس منہ پہ منہ رکھ کے جو سوئی ماں جگاتی رہے یا حسین